السلام علیکم دوستوں, میں ہوں مدثر, آپ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں جنگ اینیمل منڈی. دوستوں آج ہم موجود ہیں ڈولی شین منڈی میں جو ہفتے کو لگتی ہے, تو یہاں پر آج موجود ہیں ہم, آپ کو مختلف نسل کے خوبصورت جانور دکھانے والے ہیں. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا دوستوں. یہ تو پہلے آپ سے بات کروں تو بارش ہوئی ہے, مال تھوڑا کم آیا ہوا ہے, لیکن پھر بھی اچھی جانور آپ کو دکھائیں گے. اچھے جانور یہاں پہ موجود لائے گئے ہیں, وہ ہم آپ کو دکھائیں گے. ہم آپ نے ہمارے ساتھ رہنا دوستوں. تو دیکھیں پانی بھی ہے, یہ دیکھیں آج خالی پڑا سسٹم تھوڑا, ادھر دیکھیں تو ادھر بھی موجود ہیں. تو کافی آیا ہوا ہے مال, لیکن پہلے جیسا نہیں ہے, کم ہے, بہت ہی کم ہے, نظر آ رہا ہے, آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا. تو دوستوں آپ شروع کرتے ہیں, آپ کو مطلع نسل خوبصورت جانور دکھاتے ہیں, ان کی قیمتوں کی معلومات دیتے ہیں. تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بھی دبا لیتا ہے کہ نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے, اور ہم اپنے چینل میں نئی سے نئی ویڈیو روزانہ جانوروں کی دیتے رہتے ہیں. تو آئیے ہم آپ کو یہاں سے شروع کرتے ہیں, یہاں پہ چند جانور خوبصورت کھڑے ہیں, وہ آپ کو دکھاتے ہیں, چھوٹے بھی دکھائیں گے اور بڑے بھی دکھائیں گے, اور قیمتوں کی معلومات بھی دیں گے. تو آپ دکھاتے ہیں, یہ پہلی گائے دیکھیں, سات بچڑا اس کے, قد بہت ہے, مٹھی بار کے تھان بھی, حوان بھی اچھا ہے, سات بچڑا. یہ مالک 3,20,000 مانگ رہا ہے, لیکن تھوڑی کمی ہو جائے گی, مالک تھوڑا زیادہ مانگتے ہیں. قد اچھا ہے, خوبصورت گائے ہے, اپنا نمبر ہے, مڑ کسی نے کوئی پسند آئی دی تو نا کال کر لئی سی ہے. 0317 592 592 1298 1298 آئی تھی ایڈی کتنی قیمت دسو چا ایڈی آئی کہڑی کھلوتی ہے سامنے 2,00,000 ہے نال بچا ہے بچا تے منہ چوں منہ چ چوگی دوستوں یہ معلومات مالک تھا, اس نے دی ہے, نمبر بھی دے دیا, جس کو کوئی پسند آ جاتی ہے تو وہ لے بھی سکتا ہے. اس کے ساتھ دوسری طرف ایک کھڑی ہے, وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. بارش آئی ہوئی ہے, جانور ساتھ جڑ کر کھڑے ہیں, یہ بھی آپ کو جانور دکھانے ہوئے ہیں ہم نے. بہت خوبصورت بڑے حوان والے یہ جانور دو بھی موجود ہیں, دیکھیں ہیرے ہیں, ہیرے منڈی ڈولی شہید منڈی کے. آپ بھی وزٹ کریں دوستو, اگر آپ اس وزٹ نہیں کیا ہوا تو منڈی کا وزٹ کریں, اچھے سے جانور ملے گا. یہ دیکھیں اب تھوڑی گندی ہوئی کھڑی ہے بارش کی وجہ سے, لیکن گائے بہت بڑی ہے. یہ اس کے ساتھ دوستوں بچڑا ہے, یہ گائے ہے, سینگ ہیں گائے کے. Thank you.
तो अब कीमत की बात करूँ तो 300 ये 3 लाख है, 3 लाख 7 बछड़ा है दूसरे सुबह की बात। इसके साथ ये एक और मौजूद है, ये भी दिखाते हैं, इसकी कीमत भी लेते हैं, ये 3 लाख वाली से थोड़ी कम है। इसके साथ वो फल है आगे, इसके साथ दोस्तों ये है, ये गाय है, खूबसूरत जानवर है मंडी में, इसमें आप अपनी मनपसंद का खरीद सकते हैं। इसकी बात जो मालिक मांग रहा है डिमांड दोस्तों 2,80,000 फाइनली मांग रहा है फाइनली तौर पर। बहुत बुढ़ेंगे पता ही होंगे हाँ।